أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآبى ووجدك ضالا فهدى. ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك رب بك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
وجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانسب وإلى رب بك فارغب. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي سلام عليك سلام عليك يا أعون الغريب يا أعون الغريب سلام عليك سلام عليك جئت بالتوحيد جئت بالتوحيد سلام عليك سلام عليك من عند الرحمن سلام عليك من عند الرحمن سلام عليك من عند الرحمن جئت بالتمجيد سلام عليك سلام عليك اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم صلوات عظیم تلاوت کلام پاک کے باپ بھی آپ سے التماس ہے کہ جو ادھر کھڑے ہوئے ہیں جو کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں فرش مسند پہ بیٹھے کرسی پہ بیٹھنے کا الگ ثواب ہے فرش مسند پہ بیٹھنے کا الگ ثواب ہے آپ کے روبرو ہونے کے لیے آمادہ ہو جو تم اسلام علی جناب مولانا عادل رضا صاحب قبلہ ابھی علی جناب مولانا صدر بہشتی صاحب نے
کیا خوب انداز میں تلاوت کلام پاک کہا. چار میں سے پڑھتا ہوں کہ ہر ذکر ہوگا تذکرہ فاطمہ کے بعد, ہر ذکر ہوگا تذکرہ فاطمہ کے بعد, سب محفلیں سجیں گی حدیث قصہ کے بعد. ہر ذکر ہوگا تذکرہ فاطمہ کے بعد, سب محفلیں سجیں گی حدیث قصہ کے بعد. تم سب محفلیں سجیں گی حدیث قصہ کے بعد. تم ظلم جب کرو گے ہم آنسو بہائیں گے. برسات ہی تو ہوتی ہے کالی گھٹا کے بعد, برسات ہی تو ہوتی ہے کالی گھٹا کے بعد. تم ذکر تم ظلم جب کرو گے ہم آنسو بہائیں گے. برسات ہی تو ہوتی ہے کالی گھٹا کے بعد. کہ بعد اب شبیر کی محفل میں آنا چاہیے, بعد اب شبیر کی محفل میں آنا چاہیے. مقصد شاہ امم سب کو بتانا چاہیے. بعد اب شبیر کی محفل میں آنا چاہیے. مقصد شاہ امم سب کو بتانا چاہیے. تو مدحت شبیر میں یوں ڈوب جانا چاہیے, مدحت شبیر میں یوں ڈوب جانا چاہیے. آنکھ میں آنسو ہو لیکن مسکرانا چاہیے, آنکھ میں آنسو ہو لیکن مسکرانا چاہیے. مدحت شبیر میں, مدحت شبیر میں, مدحت بعد اب شبیر کی. درود پائے محمد والے محمد صلی اللہ علیہ بہت مدد آ رہے سلوار سلادہ سلارت کے پورا فرائض انجام دیں گے. شاعر علی بیت علی جناب ارم نمولوی صاحب, ان سے درخواست ہے کہ اسٹیج پر تشریف لائیں. بابا سے بلند نعرہ سلوار بابا سے بلند نعرہ سلوات. بعد اب شبیر کی محفل میں آنا چاہیے. مقصد شاہ امم سب کو بتانا چاہیے. مدحت شبیر میں یوں ڈوب جانا چاہیے. آنکھ میں آنسو ہو لیکن مسکرانا چاہیے. ہاتھ ہو جائے قلم لیکن نہ جھک پائے علم. اس طرح عباس کا پرچم اٹھانا چاہیے, اس طرح عباس کا پرچم اٹھانا چاہیے. ہاتھ ہو جائے قلم لیکن نہ جھک پائے علم. اس طرح عباس کا پرچم اٹھانا چاہیے.